عزادار مرگ اٹھارویں برس میں یہ آفت دکھائی ہے، آلے نبی کو چرخ نے لوٹا دہائی ہے، سبتین گھر میں آئے جو تاب و بے قرار، آسماں سے پوچھنے لگے اماں کا حال جان، آسماں سے پوچھنے لگے اماں کا حال جان، وہ بولی نیند آ گئی اے شکر کے دیگار، کھانا تو جلد کھا لو کے بھوکے ہوں میں نثار، کھانا تو جلد کھا لو کے بھوکے ہوں میں نثار، بولے کہ چین دے گا زمانہ تو کھائیں گے، اماں ہمیں کھلائیں گی کھانا تو کھائیں گے، یہ سن کے بے قرار ہوئی وہ جگر پھولا، چادر زمین پہ پھینک کے چلائی بار بار، بچے ہیں ان کو صبر دے اے میر کے بیگار، اب وہ کھلانے والی کہاں ہو تم پہ میں نثار، اب وہ کھلانے والی کہاں تو تم پہ میں نثار، پیارو تمہاری پالنے والی گزار گئی، کھاؤ کہ کس کے ہاتھ سے اماں تو مر گئی، کھاؤ کہ کس کے ہاتھ سے اماں تو مر گئی، بابا کو روتے روتے زہرا گزر گئی، صلوات پر محمد والے فاطمہ زہرا، فاطمہ زہرا یا زہرا یا زہرا، اے میری بیوی ممنون میری شہزادی جہاں سارا، یا زہرا یا زہرا یا زہرا یا Yeah.
خوف حسین کا ہے عباس نامدار غموں سے چھڑائیے، عباس نامدار غموں سے چھڑائیے، بگڑی بنائیے میری اور مشکل کشا کے لاڈلے تشریف لائیے، عباس نامدار غموں سے چھڑائیے، وقت مدد آئیے سرکار آئیے، مانگا ہے عکس آپ کو بی بی بتول نے، فریاد کی آپ سے ہر دل ملول نے، عباس نامدار غموں سے چھڑائیے، وقت مدد آئیے سرکار آئیے، مانگا ہے عکس آپ کو نفس رسول نے، اور بیٹا کہا ہے آپ کو بی بی بتول نے، فریاد کی آپ سے ہر دل ملول نے، عباس نامدار غموں سے چھڑائیے، وقت مدد آئیے سرکار آئیے، اکبر کا واسطہ تمہیں اصغر کا واسطہ، اکبر کا واسطہ تمہیں اصغر کا واسطہ، اکبر کا واسطہ تمہیں اصغر کا واسطہ، عباس نامدار غموں سے چھڑائیے، وقت مدد آئیے سرکار آئیے، پھر دے رہا ہوں زینب اولیاء کا واسطہ، اور زندہ نصیب بی بی سکینہ کا واسطہ، عباس نامدار غموں سے چھڑائیے، وقت مدد آئیے سرکار آئیے، ہے آفتاب ریز قریب زوال ہے، اور دور اب تلا ہے کہ جینا محال ہے، اور چھایا دل و دماغ پہ رنج و ملال ہے، عباس نامدار غموں سے چھڑائیے، وقت مدد آئیے سرکار آئیے، شاہ ودی کے موس و غمخار المدد، اکر پلک جعفر تیار المدد، عباس نامدار غموں سے چھڑائیے، وقت مدد آئیے سرکار آئیے، اور مل جائے مجھ کو سایہ دیوار آپ کا، اور میں ہوں غلام اے میرے سرکار آپ کا، اور شہزاد کو نصیب ہو دیدار آپ کا، عباس نامدار غموں سے چھڑائیے، وقت مدد آئیے سرکار آئیے، باواز بلند نعرہ سلوات ہم التماس ہوں جناب علامہ محسن علی جوادی صاحب سے،
کہ وہ زندہ زیر پہ ممبر ہوں. علامہ محسن علی جبالی پر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تھوڑا تھوڑا آگے تشریف لائیں. نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ حیدری یا علی, نعرہ حیدری بر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا يا رحم المساقين ويا مقي السائلين ارحم على عبادك المستضعفين السائلين يا محول الهول والأحوال حول حولنا إلى أحسن الحال يا رب الحسين بحق الحسين اشفي صدر الحسين يا كاشف الكرب ومهدي الحسين قربی و قرب المومنین بحق اخیک الحسین صلوات بلند واسطے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ماشاءاللہ انتہائی مقدس جگہ پہ آپ حضرات تشریف فرما ہے اور اپنے آپ کو کم نہ سمجھیے, بلند تر صلوات ان کے پڑھ دیں آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم.